रजब भट्ट का जो मामला है जिसमें अभी तक ईमान के साथ सुलह नज़र नहीं आ रही है। रिलेशनशिप को निभाने के लिए किसी एक शख्स की एफर्ट्स की ज़रूरत नहीं होती। ईमान ने जो है वो मेरे बेटे को मुझसे दूर कर दिया। अपनी फैमिली से बढ़कर दुनिया में जो है ना वो कोई चीज़ नहीं होती। और अगर आप फैमिली व्लॉगिंग जो है वो कर रहे हैं तो फिर आपकी फैमिली साथ क्यों नहीं। लेकिन मियाँ बीवी अगर बगैर अना के एक साथ चलेंगे तो ज़िंदगी बसर होगी। अगर किसी चीज़ से हिट हो रही है या मेरी पर्सनल लाइफ डैमेज हो रही है, अगर मैं माफ़ी मांग लूँगी अपने शौहर से तो क्या मैं इसमें छोटी पड़ जाऊँगी। अगर आपने अपने घर को निभाना है रजब भाई तो आपको अपनी अना को कम करना पड़ेगा। तो आप ईमान के पास जाएं, उसे प्यार से समझाएं, उससे माजरत कर लें। आप उससे जो है वो अपनी बीवी से अगर ये कह देंगे तो आपकी इज्जत में घाटा नहीं होगा। तो भाई गलती तो आपसे हुई है। अपने शौहर होने को और अपने बाप होने को निगलेक्ट ना करें। मेरी कोशिश ये होती है कि लोग जुड़ कर रहें। आप यकीन करें आपकी बीवी के दिल में आपकी इज्जत बढ़ेगी। अवाम को मुतनफ़र नहीं करना बल्कि अवाम को जोड़ के रखना है। तो किसी साइकेट्रिस्ट से साइकोलॉजिस्ट के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आपकी बहन यहाँ पे मौजूद है तो आप ज़रूर जो है वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं और मैं हाजिर हूँ और फीस भी कोई नहीं लूँगी। जी जनाब, तो आज रजब भट्ट साहब का एक और बयान मेरे सामने आया और मैं सोशल मीडिया पे देख रही थी। वैसे तो सोशल मीडिया पे चलने वाली सारी बातें क्या सराइयाँ ही होती हैं और अपने पास से इन्होंने जो है वो बनाई होती हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज़ें ऐसी चल रही होती हैं जिसकी वजह से जो है वो चीज़ें हम तक जो है वो पहुँच ही जाते हैं। आपको पता है कि मैं एक माहिर नफ्सियात तो हूँ ही, लेकिन एक जर्नलिस्ट भी हूँ। तो चीज़ों को मैं दो तरह से देखती हूँ। एक तो मैं नफ्सियात की नज़र से देखती हूँ, दूसरे मैं ख़ास तौर पर जो है वो एक जर्नलिस्ट की नज़र से भी देखती हूँ कि चीज़ें कहाँ कोई कमी बेशी आ रही है, मामला कहाँ ख़राब हो रहे हैं। क्योंकि रिलेशनशिप के हवाले से, एक्सपर्टीज़ के हवाले से मैं बताती रहती हूँ। तो मैं ये समझती हूँ कि रिलेशनशिप को निभाने के लिए किसी एक शख्स की एफ़र्ट्स की ज़रूरत नहीं होती बल्कि दोनों तरफ से एफ़र्ट्स की जो है वो ज़रूरत होती है। रजब भट्ट का जो मामला है जिसमें अभी तक ईमान के साथ सुलह नज़र नहीं आ रही है और रजब भट्ट का कोई बयान भी सामने आया है, उड़ता उड़ता ज़राए के ज़रिए जो है वो मालूमात आई हैं। अब ये हकीकी है या सच है या झूठ है, जो भी है वट एवर, लेकिन इसकी तस्दीक तो रजब भट्ट ही करेंगे कि ईमान ने जो है वो मेरे बेटे को मुझसे दूर कर दिया। देखिए ईमान जो है वो बेटे को दूर नहीं कर सकती। उसकी वजह ये है कि देखिए बसंत का मौका था, बसंत था, त्यौहार था। आपने जो है वो बाकायदा बसंत मनाई अपने दोस्तों के साथ, अपने जो है वो चाहने वालों के साथ, अपने फैंस के साथ और कुछ मखसूस जो है वो लोगों के साथ आपने बसंत मनाई और उसको एंजॉय भी किया। सबने मनाई, सारे लाहौरी जो है वो इस चीज़ में। लेकिन अपनी फैमिली से बढ़कर दुनिया में जो है ना वो कोई चीज़ नहीं होती। फैमिली सबसे पहले है। देखिए आपका तो व्लॉग भी जो चलता है वो फैमिली के नाम से चलता है, यानी रजब फैमिली। तो रजब फैमिली कहाँ थी? मुझे तो रजब फैमिली जो है वो नज़र ही कहीं नहीं आई। रजब फैमिली का तो जो है वो कोई पर्सन जो है वो आपके साथ मुझे बसंत मनाता नज़र ही कोई नहीं आया। तो अगर फैमिली ही नहीं है तो फैमिली व्लॉगिंग क्यों? सवाल ये उठता है। और अगर आप फैमिली व्लॉगिंग जो है वो कर रहे हैं तो फिर आपकी फैमिली साथ क्यों नहीं। और फैमिली व्लॉगिंग में जो है आप बसंत मनाते, आपकी फैमिली बसंत मनाती, खुशी का इजहार करते, सब लोग जो है वो एक साथ इकट्ठे होते, आपकी बीवी इसमें शरीक होती, आपका बच्चा जो है वो नज़र आता, लोग जो है वो इंजॉय करते इस चीज़ को। लेकिन क्योंकि अना जो है वो दरमियान में आ जाती है, अना में जब इंसान आता है ना तो वो अपनी असलियत को भूल जाता है। वो भूल जाता है कि उसने किस तरीके से चलना है और उसे जो है वो आगे किस तरह से जो है वो सर्वाइव करना है। देखिए मियाँ बीवी जो है ना, ये दो पहिए तो हैं गाड़ी के, मैं मानती हूँ, लेकिन मियाँ बीवी अगर बगैर अना के एक साथ चलेंगे तो ज़िंदगी बसर होगी। किसी एक को अपनी अना को जो है वो घटाना पड़ेगा भाई। ये जो एक बंदा जो है वो शेर और एक सवा शेर वाला हिसाब होता है ना, ये रिश्ते तो कभी निपते नहीं हैं। किसी एक शख्स को तो कम होना ही पड़ेगा। अब अगर कोई शख्स ये कहे कि जी मुझे दुनिया पूछती है और मैं दुनिया के सामने एक सेलिब्रिटी हूँ, दुनिया के सामने एक स्टार हूँ और मैं कभी जो है वो अपने शौहर के सामने, अपनी बीवी के सामने क्यों झुकूँ, तो फिर आप अपना घर नहीं बसा पाएंगे। आप सेलिब्रिटी तो बन जाएंगे, लोग आपके परस्तार तो होंगे, लोग आपको जो पूछेंगे तो सही, प्यार तो करेंगे, लेकिन आपकी फैमिली डिस्टर्ब हो जाएगी। आपकी फैमिली और पर्सनल लाइफ जो है वो तबाह हो जाएगी, जैसे कि रजब भट्ट की हो चुकी है। अब मेरा अपना मामला ले लें, मेरी शादी हुई, बहुत सारी चीज़ें हमें भी बर्दाश्त करनी पड़ती हैं, चीज़ें देखनी पड़ती हैं। हो सकता है मैंने भी अपनी अना को बड़ा कम किया हो सकता है मैंने भी अपने ऊपर बहुत काम किया, हो सकता है मैंने भी अपने जो है वो भाई मेरा भी तो एक लेवल, एक म्यार था। मैं भी तो जो है वो, मेरी सारी दुनिया जो है वो मेरी फ़ैन, और हर दुनिया में कौन, कहाँ दुनिया के कौन सा ऐसा कोना है जहाँ से मेरे फ़ैन फॉलोइंग नहीं है। अल्लाह के करम या शुक्र है। लेकिन मेरी पर्सनल लाइफ अगर किसी चीज़ से हिट हो रही है या मेरी पर्सनल लाइफ डैमेज हो रही है, अगर मैं माफ़ी मांग लूँगी अपने शौहर से तो क्या मैं इसमें छोटी पड़ जाऊँगी या मेरी कोई इज्जत घाटे में आ जाएगी या मैंने कोई घाटे का सौदा कर लिया किसी से शादी करके। ऐसा नहीं होता। मियाँ बीवी दोस्त होते हैं
اور میاں بیوی کو دوست ہی رہنا چاہیے. دوستوں میں لڑائی بھی ہوتی ہے, دوستوں میں محبت بھی ہوتی ہے, دوستوں میں جو ہے وہ مخالفتیں بھی ہوتی ہیں, دوستوں میں بہت ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, لیکن پھر بھی دوست ساتھ ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں. تو میاں بیوی کے رشتے کو دوستی میں کنورٹ ہونا چاہیے. اس لیے میں اور حارث ہمیشہ دوست رہے ہیں, ہم نے ہمیشہ دوستی, ہم لڑے ہیں جھگڑے, ہماری کبھی لڑائی ایسے نہیں ہوئی, میں نے کبھی ایسی لڑائی ڈالی نہیں کہ جس کے بعد جو ہے وہ صلح ہونے کے چانسز کم ہوں. ورنہ اگر میں چاہتی تو بہت ساری باتوں کے بعد جو ہے وہ چیزیں ختم بھی ہو سکتی تھی. لیکن نہیں, اگر آپ نے اپنے گھر کو نبھانا ہے رجب بھائی تو آپ کو اپنی انا کو کم کرنا پڑے گا. آپ کی بیوی گھر چھوڑ کر گئی ہے, آپ کا بچہ ساتھ لے گئی ہے, وہ معصوم بچہ, چھوٹا بچہ, ابھی تو اس نے ماں کے پاس ہی رہنا ہے, وہ آپ کے پاس تو آ نہیں سکتا, یا آپ کے گھر میں تو اس کی اس طرح ٹیک کیئر نہیں ہو سکتی جس طرح اس کی ماں کر سکتی ہے, کیونکہ وہ بھی بہت چھوٹا ہے. تو آپ ایمان کے پاس جائیں, اسے پیار سے سمجھائیں, اس سے معذرت کر لیں, اسے کہیں کہ میں نے جو غلطیاں کی ہیں میں اس کی معافی چاہتا ہوں, میں نے تمہیں نگلیکٹ کیا, میں معافی چاہتا ہوں, میں نے تمہاری جو ایموشنز کو ہرٹ کیا, میں معافی چاہتا ہوں. آپ اس سے جو ہے وہ اپنی بیوی سے اگر یہ کہہ دیں گے تو آپ کی عزت میں گھاٹا نہیں ہوگا, آپ اللہ کی ہاں بھی آپ بلند ہو جائیں گے اور دنیا میں بھی آپ سرخرو ہو جائیں گے. کیونکہ فیملی کو جوڑ کے رکھنا بڑا کمال ہوتا ہے, بڑا سٹار بننا کمال نہیں ہوتا. ڈاکٹر نبیہ علی خان ایک بہت بڑا نام ہے, ڈاکٹر نبیہ علی خان جو ہے وہ بہت بڑا نام تب تک نہیں ہے جب تک اس کی فیملی جو ہے وہ اس کے ساتھ نہیں ہے, جب تک اس کی فیملی کے لوگ اس سے خوش نہیں ہیں, جب تک اس کی فیملی میں جو ہے وہ باؤنڈنگ یا محبت نہیں ہے. مجھے بہت کچھ قربان کرنا پڑا, میں کہتی ہوں رجب بھائی آپ کو بھی کچھ نہ کچھ قربان کرنا پڑے گا, کیونکہ ہر بندے کو اپنے ریلیشن شپ میں کچھ نہ کچھ قربان کرنا پڑتا ہے. لیکن شکر ہے الحمدللہ کہ میرے معاملات میں میرا ہسبینڈ بہت کوآپریٹیو ہے ہر طرح سے. آپ نے دیکھا کہ بسنت بھی مناتے ہیں, ہم سب لوگوں میں جا کے کھڑے بھی ہوتے ہیں, سب کچھ ہے, انہیں مجھ پہ ٹرسٹ ہے, مجھے ان پہ ٹرسٹ ہے. تو آپ نے جو ٹرسٹ لیول بریک کیا ہے نا ایمان کا, وہ آپ نے کہاں پہ کیا ہے کہ آپ کے لڑکیوں کے ساتھ جو ہے وہ قصے سامنے آ گئے ہیں, آپ کے وہ قصے سامنے آ گئے کہ جو ایک عزت دار عورت کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتی. تو بھائی غلطی تو آپ سے ہوئی ہے, غلطی آپ ابھی بھی کر رہے ہیں. آپ کے جو یہ چھوٹے موٹے عجیب و غریب دوست آپ کے ساتھ ادھر ادھر جو ہے وہ لگے پھرتے رہتے ہیں, ٹک ٹاکرز بھی ہیں جن میں, اور عجیب و غریب اور بھی لوگ ہیں جو آپ کو غلط مشورے بھی دیتے ہیں اور آپ ان کے مشوروں پر عمل بھی کر رہے ہیں. بھائی آپ تو شادی شدہ ہیں, وہ تو شادی شدہ نہیں ہے, انہیں کیا پتا کہ ایک عورت کو جو ہے وہ کیسے رکھنا ہوتا ہے یا کیا عزت ہوتی ہے. آپ کا تو بیٹا بھی ہے, آپ ایک باپ بھی ہیں اور ایک شوہر بھی ہیں. اپنے شوہر ہونے کو اور اپنے باپ ہونے کو نگلیکٹ نہ کریں. میں آپ کو یہی مشورہ دوں گی, کیونکہ اگر دنیا بھر سے مجھے کالز آتی ہیں نا ریلیشن شپ کے لیے کہ ڈاکٹر صاحبہ ہمیں مشورہ دیں کہ ہم کیا کریں, تو میرا فرض بنتا ہے کہ اگر میرے پاکستان کا ایک بڑا یوٹیوبر ہے جسے لوگ جانتے ہیں, جس کو لوگ فیملی کے حوالے سے جانتے ہیں, اگر اس کی فیملی ڈسٹرب ہو رہی ہے تو میرا یہ فرض بنتا ہے بینگا بہن بھی, آپ بے شک مجھے جو ہے وہ, اگر آپ کو میری کوئی بات بری لگتی ہے یا آپ جو ہے وہ تکلیف محسوس کرتے ہیں تو آپ مجھے جواب بھی دے سکتے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ مجھے کہہ بھی سکتے ہیں کہ میں آپ کی پرسنل چیزوں میں جو ہے وہ انٹرفیئر نہ کروں. لیکن بات یہ آتی ہے کہ یہ آپ کی پرسنل چیز نہیں ہے. اب آپ ایک فیملی ولاگر ہیں تو آپ کی فیملی کو ڈسکس اس لیے کیا جائے گا کہ آپ فیملی ہی دکھا رہے ہیں, آپ فیملی کو ہی دکھا کے سامنے آ رہے ہیں, آپ فیملی کو ہی بتا رہے ہیں. تو آپ کی فیملی میں کوئی ڈیمیجز ہوں گے تو ہماری رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم آپ کو جوڑ کے رکھیں, کیونکہ میں کرٹیسائز کرنے والوں میں سے نہیں ہوں, میں جو نکتہ چینی کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ لوگ جڑ کر رہیں, محبت سے رہیں, پیار سے رہیں, امن سے رہیں. ایون میرے جو دشمن بھی ہیں نا, جو یہ خواتین میرے بارے میں جو ہے وہ بولتی ہیں, آپ یقین کریں میری ان سے بھی پرسنلی کوئی دشمنی نہیں ہے, میں کوئی ان کی پرسنل دشمن نہیں ہوں, نہ مجھے ان سے کوئی, میں ان سے خائف ہوں. انہوں نے مجھ پر جتنا گند اچھالا, کیچڑ اچھالی, مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے. وہ بیچاریاں اپنا کام کر رہی ہیں, ان کو جو ہے وہ ملا ہوا ہے, ان کا رزق لگا ہوا ہے, انہیں پیسے کمانے کا موقع مل رہا ہے. ڈاکٹر نبیہ علی خان کا نام بدنام کر کے جو ہے وہ شہرت حاصل کر رہی ہیں. چلو کوئی بات نہیں, لگی ہوئی ہیں, کریں جائیں, اپنا کام کریں, اللہ ان کا بھلا کرے. میں یہی کہتی ہوں, کوئی بات نہیں, جو کر رہا ہے اللہ اس کا بھلا کرے. لیکن رجب بھائی اگر گھر ڈیمیج ہو رہا ہے تو اس کا بھلا جو ہے وہ آپ کو خود کرنا پڑے گا. آپ کو ایمان کو جانا چاہیے, اس سے معافی مانگ لیں, کوئی مسئلہ نہیں, آپ نیچے نہیں ہوں گے. آپ یقین کریں آپ کی بیوی کے دل میں آپ کی عزت بڑھے گی, آپ دونوں کی محبت پہلے سے زیادہ ہو جائے گی. آپ اس کے لیے اس کی پسند کے کام کریں, جو وہ چاہتی ہے وہ کریں, اس کو خود سیلون لے کے جائیں, اس کے تھوڑے سے نخرے اٹھائیں, اس کو شاپنگ کروائیں, اس کو اچھی جو ہے وہ جگہ پر کھانا کھلائیں. یہ میاں بیوی کے رشتے میں بہت ضروری ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہے مجھے اور حارث کو کہ ہم ہر جگہ پہ آپ کو جو دکھائی دیتے ہیں, لیکن ہم اپنی فیملی ولاگنگ نہیں کرتے, ہم اپنے بیڈ روم تک نہیں پہنچاتے لوگوں کو, ہم اپنے گھر کے اندر کے قصے نہیں سناتے کہ ہم کہاں رہ رہے ہیں, ہم کیسے رہتے ہیں, میں ان کے لیے کیسے ناشتہ بناتی ہوں, یا میں ان کے لیے کیسے جو ہے وہ کھانا لے کر آتی ہوں, یا ہم صبح جو ہے وہ اپنی لائف سٹائل کیسے سٹارٹ کرتے ہیں. میں نے یہ نہیں دکھایا, میں نے فیملی ولاگنگ نہیں کی. ہاں ہم دونوں بیٹھ کر پروگرام کرتے ہیں کیونکہ ہم دونوں اینکرز ہیں, تو جتنا میں دکھا سکتی ہوں
اور جتنا مجھے دکھانا چاہیے کہ بھئی ایک میاں بیوی کا رشتہ کیا ہوتا ہے اور پروفیشنلی اور محبت کا رشتہ کیا ہوتا ہے، وہ میں نے دکھایا، اور وہ اس لیے دکھایا تاکہ لوگ ایک دوسرے سے محبت کریں، میاں بیوی ایک دوسرے سے محبت کریں. لیکن ہم اپنے پرسنل فیملی ولاگنگ پر جو ہے وہ نہیں آئے، اس لیے میں اپنے گھر کے اندر کی چیزیں نہیں دکھاتی. لیکن آپ نے گھر کے اندر کی چیزیں دکھائیں، آپ نے اپنے بیڈ روم دکھایا، آپ نے اپنے ٹی وی لان، ڈرائنگ روم، ہر جگہ فیملی ولاگنگ جو ہے وہ کی. تو پھر اب آپ کو اسی فیملی ولاگنگ کو جو ہے وہ سامنے رکھتے ہوئے عوام کو متنفر نہیں کرنا، بلکہ عوام کو جوڑ کے رکھنا ہے. تو سب سے پہلے اپنی بیوی کو جوڑیں، اپنے بچے کو اپنے پاس رکھیں. آپ دیکھیں کہ آپ کی فین فالوئنگ جتنی ہے نا، اس سے ڈبل ٹرپل نہ ہو گئی تو آپ مجھے جو ہے وہ کہیے گا کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے مجھے غلط مشورہ دیا تھا. بلکہ آپ، میں دیکھ رہی تھی کہ غزل آپ کو مشورہ دے رہی تھی کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے کا، کہ جو ہے وہ بھائی آپ کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس چلے جائیں. تو آپ کو کسی سائیکیٹرسٹ سے سائیکالوجسٹ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کی بہن یہاں پہ موجود ہے. آپ کو کوئی اچھا سکون والا مشورہ چاہیے ہو تو آپ ضرور جو ہے وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور میں حاضر ہوں، اور فیس بھی کوئی نہیں لوں گی آپ کے لیے. تو آپ بے فکر رہیے، لیکن اپنا گھر بسائیے. اور ایمان پہ الزام تراشی کرنا یا ایمان کا آپ پہ الزام تراشی کرنا اچھی بات نہیں ہے. گھر بسائیں، خوش رہیں اور خوش رکھیں.